اللہ پاک نے بلائی کے بیج ہر طبیعت میں رکھے ہوتے ہیں، نیکی کے، بلائی کے، اچھے اخلاق کے بیج، سیڈز ہر شخص کی طبیعت کے زمین میں بوئے ہوئے ہوتے ہیں، موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ مالی بن جائیں اور ان کو پانی دیں اور کھاد دیں اور اس پر محنت کریں اور ان کو ڈیولپ کریں تو وہی بڑھ کر پودے بنتے ہیں اور پھلدار درخت بن جاتے ہیں، اور انسان کی پوری زندگی اور سیرت اچھے اخلاق کے ساتھ روشن اور مزین ہو جاتی ہے۔ بیج ہر ایک میں رکھے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کوئی شخص محنت کرتا ہے تو ڈیولپ کر لیتا ہے، کوئی محنت نہیں کرتا تو ڈیولپ نہیں کر سکتا، ڈیولپ نہیں کر سکتا۔ دیکھو آپ کی اگر بینائی کمزور ہو جائے تو اس کے لیے بھی ہم عینک لگا لیتے ہیں، ایک ایفرٹ کرتے ہیں، کمپنسیٹ کر لیتے ہیں۔ بیماری ہو جاتی ہے تو علاج کر کے شفا یابی کروا لیتے ہیں۔ جسم کمزور ہوتا ہے تو محنت کر کے اس کو طاقت دے لیتے ہیں، وائٹمنز دیتے ہیں۔ جس طرح جسمانی کمزوریوں اور خرابیوں کے علاج ہوتے ہیں، صرف ہمیں توجہ دینی ہے، نظر انداز نہیں کرنا، توجہ دینی۔ اسی طرح بندے کے نفس میں جو کوئی خرابیاں کمزوریاں ہوتی ہیں، انہیں بھی ریاضت سے، اچھی صحبت سے، اچھے مطالعے سے، اچھے فہم سے، اچھوں کی صحبت میں بیٹھنے سے، اچھوں سے اچھائی سیکھنے سے، توجہ کرنے سے، محنت کرنے سے، ریاضت کرنے سے، بندہ محنت اور مجاہدے سے اس کو ڈیولپ کرتا ہے اور کمی کمزوری کو دور کر کے شاندار طریقے سے کمپنسیٹ کر دیتا ہے۔ یہ اللہ رب العزت نے نظام رکھا ہے۔ اسی وجہ سے آقا علیہ السلام نے امت کو تعلیم دی، اور تعلیم دیتے ہوئے یہ فرمایا، دعا کرتے تھے خود آقا علیہ الصلوۃ والسلام۔ مسند احمد بن حنبل کی حدیث ہے اور صحیح ابن حبان میں عبداللہ ابن مسعود راوی ہیں، آقا علیہ السلام دعا کرتے، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، اے اللہ جس طرح تو نے مجھے، میرے جسم کو، میرے چہرے کو خوبصورت بنایا ہے۔ آپ دعا کرتے، باری تعالیٰ جس طرح تو نے میری شکل کو خوبصورتی دی ہے، اسی طرح میرے اخلاق بھی خوبصورت بنا دے۔ اب اس دعا سے پتا چلا کہ آپ کے اخلاق تو پہلے ہی خوبصورت تھے، مگر جب یہ عرض کرتے ہیں اللہ کے حضور تو اس کا مطلب ہے اظہار بندگی کرتے تھے، اور پھر جو کمال نصیب تھا، کمال پر کمال حاصل کرنے کی التجا کرتے، پھر کمال پر کمال حاصل کرتے، پھر کمال پر کمال حاصل کرتے۔ تو با کمال لوگ وہ ہوتے ہیں جو کمال پا کر اپنا سفر روک نہیں دیتے، بلکہ کمال کے بعد بالا تر کمالات کے لیے سفر کرتے چلے جاتے ہیں۔ اور جو آدمی کمال پا کے بے نیاز ہو جائے اور سمجھے کہ میں پرفیکٹ ہو گیا ہوں، میں نے پرفیکشن اچیو کر لی ہے، کمال پر پہنچ گیا ہوں، اور محنت چھوڑ دے، توجہ چھوڑ دے، تو اس کا کمال بھی گھٹتا گھٹتا نقص میں بدل جاتا ہے۔ کمال کو کمال رکھنے کے لیے بھی حفاظت کرنی پڑتی ہے، ریاضت کرنی پڑتی ہے، اور کمال کے درجے بلند کرنے کے لیے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے۔ تو آقا علیہ السلام یہ دعا کرتے کہ باری تعالیٰ تو نے جس طرح میرا جسم اور چہرہ، ساری کائنات کا خوبصورت ترین چہرہ اور جسم بنایا، اس طرح میرے اخلاق بھی خوبصورت بنا دے۔ مطلب یہ تھا کہ میرا خلق تو نے اعلیٰ کیا، پر اعلیٰ سے اعلیٰ تر کر دے، اولا سے اولا تر کر دے، ارفا سے ارفا تر کر دے، اتنا اونچا لے جا جہاں تک خلق جا سکتی ہے۔ پھر آقا علیہ السلام یہ دعا کرتے کہ باری تعالیٰ مجھے حسن اخلاق کی راہ پر چلا، یہ بھی دعا کرتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اچھے اخلاق، اچھی طبیعت، اچھی صلاحیت، اچھا مزاج، اچھے طور طریقے موجود ہوں تو بندہ بے نیاز نہ ہو، ان کی حفاظت بھی کرے اور ان کو مزید ترقی دینے کی ریاضت بھی کرے۔
حفاظت بھی کرے ریاضت بھی کرے. اگر توجہ ہٹ گئی تو غفلت سے جو پہلا کمال تھا وہ بھی جاتا رہے گا.